السلام علیکم ورحمت اللہ. انتہائی رنج و غم، حزن و ملال اور دل افسردگی کے ساتھ اطلاع دی جا رہی ہے کہ جامعہ مظاہر علوم سہارنپور کو اس وقت بڑا صدمہ پہنچا جس وقت کے دل دہلا دینے والی خبر جامعہ مظاہر علوم سہارنپور میں پہنچی. دوستو، آج بروز جمعہ بتاریخ 6 اکتوبر سن 2023 عیسوی مطابق 20 ربیع الاول سن 1445 ہجری بعد نماز مغرب، جیسے ہی نماز سے فارغ ہو کر اپنے یوٹیوب چینل پر ویڈیو اپلوڈ کرنے کے لیے موبائل کھولا تو انتہائی رنج و غم اور دل دہلا دینے والی خبر پورے سوشل میڈیا پر چھائی ہوئی تھی کہ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ کاندھلوی مہاجر مدنی رحمت اللہ علیہ کے نواسے و خلیفہ و مجاز اور ان کے علوم و معارف کے ترجمان اور حضرت جی مولانا محمد انعام الحسن صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ کے داماد مدرسہ مظاہر علوم سہارنپور کے امین عام مشہور مورخ اور بہت ساری کتابوں کے مصنف و مؤلف حضرت مولانا سید محمد شاہد صاحب الحسنی سہارنپوری جمعہ کے مبارک دن کی آخری ساعت میں مغرب سے تھوڑی دیر پہلے اپنی زندگی کی آخری سانس لے کر ہمیشہ ہمیش کے لیے اس دار فانی سے دار بقا کو کوچ کر گئے، رحلت فرما گئے اور اپنے رب حقیقی سے جا ملے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اغفر لہ وارحمہ وعافی وعاف عنہ واجعل الجنۃ مثواہ. اللہ تعالی حضرت کی بال بال مغفرت فرمائے، غریق رحمت فرمائے، جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرمائے، درجات بلند فرمائے. تمام نسلی و روحانی پسماندگان، لواحقین، متعلقین و منتسبین کو صبر جمیل عطا فرمائے. حضرت مولانا مرحوم جو کہ طلبہ جامعہ مظاہر علوم کے لیے باپ سے زیادہ شفیق اور مہربان تھے اور طلبہ کے تئیں ہمیشہ فکر مند رہتے اور ہمہ وقت خدمت کے لیے تیار رہتے تھے، باری تعالی حضرت کی کامل مغفرت فرمائے اور اعلی علیین میں جگہ نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.